سید مبشر لغاری ہیں، بخاری ہیں، کہتے ہیں کہ رضائی بہن بھائی کے مسائل بتائیں، اگر کوئی اس رشتے کے باوجود ڈیٹنگ کرے تو کیا حکم ہے؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ ظاہر کہ رضائی بہن بھائی کا وہی حکم ہے جو نسبی بہن بھائی کا ہے۔ حدیث میں یہ فرمایا کہ رضائی بہن بھائی یعنی ایک ماں کا دودھ دو بچوں نے پی لیا، تو اب یہ دونوں آپس میں رضائی بہن بھائی ہو گئے ہیں، اب ان کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا، یہ ایسی ایک دوسرے پہ حرام ہو گئے ہیں جیسے اصلی اور نسبی ہوتے ہیں۔ تو رضائی احکام بالکل نسبی احکام ہو جاتے ہیں، ان سے پردے بھی اٹھ جاتے ہیں اور وہ سگے بہن بھائی کی طرح ان کے احکام ہوتے ہیں، اور وہ اگر ڈیٹنگ کرتے نعوذ باللہ تو گویا کہ یہ ایسی ہے کہ سگے بہن بھائی آپس میں ڈیٹنگ میں مبتلا ہوں تو یہ کتنا بڑا عذاب اور وبال۔ تو بالکل اسی طریقے سے رضائی بہن بھائی اس گندگی کے اندر مبتلا ہو رہے ہیں، تو بھائی یہ کیا حرکت ہے؟ یہ گند کھانے کے لیے تھوڑی دنیا ہے، تو آپ یہ رضائی بہن بھائی ہو کے آپ یہ حرکت کریں، اس کا مطلب نہ غیرت ہے نہ انسانیت ہے، یہ تو پھر دنیا کے اندر بھی رسوائی اور آخرت کے اندر بھی پکڑ ہے۔ اس لیے جائز طریقے موجود ہیں، اللہ نے دنیا کے نفع اٹھانے کے جائز اتنے طریقے رکھے ہیں، انہیں سے آپ فارغ نہیں ہو سکتے۔ آپ یہ کہ حرام اور ناجائز طریقوں میں منہ ماریں، کوئی تو عقل کے ناخن لیں، کوئی تو سمجھ سے کام لیں، جائز حلال رشتے اللہ نے بنا رکھے ہیں، وہاں آپ جو ان کے ساتھ نکاح کے ذریعے سے آپ جو ہے اپنی زندگی کو لطف اندوز کریں، لیکن یہ گندگی کھانا یہ کون سی شرافت ہے؟